بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ ڈیرو محبتوں کے ساتھ بلی آج آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہے ماشاءاللہ آج اس دھند کے موسم میں ہم بنانا سکھائیں گے آپ کو فش آن فائر ہمارے ساتھ رہیے گا ماشاءاللہ پورا فنکشن پوری پارٹی کریں گے ہمارے ساتھ رہیے گا ماشاءاللہ بڑا مزہ آنے والا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فائر ہم نے آن کر دیا جی ماشاءاللہ جی یار ہم نے فائر آن کر دی ہوئی ہے اور یہ ہمارا دیسی جنگلی طریقہ اس طریقے سے ہم نے ہینگ کر دی ہوئی فش کو ہمارے ساتھ رہیے گا ماشاءاللہ یہ فش آن فائر پہ تیار ہوگی ہمارے ساتھ یہ بڑا فنکشن مزیدار بننے والا ہے ہمارے ساتھ رہیے بڑا مزہ آنے والا ہے جی لیمن کا جوس نکالے گا سوس کے لیے اس میں ڈالے گا یہ فریش بٹر ماشاءاللہ یہ دیکھیں فائر پہ ساری کک ہو گئی ابھی بالکل ڈرائی ہوئے گی یہ اس کے اوپر لگائیں گے ابھی مکھن اور لیمن کا سوس ہلکا ہلکا سوس لگائیں گے بالکل کولوں کی آنچ پہ یہ پکنے شروع ہو گئی ہیں گولڈن براؤن ان کا کلر آنا شروع ہو گیا ماشاءاللہ یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لیمن اور بٹر سوس ابھی بالکل ہلکی آنچ پہ یہ تقریبا کک ہو گئی ہوئی ہے اب ہلکی آنچ پہ لیمن سوس کے ساتھ سوک ہو گئی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جی ہماری یہ فش آن فائر بالکل ریڈی ہو گئی ہے اب ہم جائے کر کے ہمارے ساتھ رہیے جی پہلا پیس گرم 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 کیا بات ہے جی
माशाल्लाह माशाल्लाह क्या बात है जी। बिस्मिल्लाह क्या बात है। वाह जी वाह क्या बात है जी क्या बात है। आओ जी बिस्मिल्लाह हेलो जी बड़ा सास माशाल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अभी चाह रही है क्या बात है। बना खाओ बड़ा मजा आता जनाब माशाल्लाह है।